نحمده ونصلي على رسول الكريم أما بعد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد بسم الله الرحمن الرحيم وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يراه صدق الله المولان العظيم محترم سامعین کرام اور ہم مکتب ساتھیو السلام علیکم آج کے اس پروقال محفل میں میں نے اپنا موضوع رکھا ہے تاریخ کا زندگی سے ڈرتے ہو زندگی تو تم سے ہو انسان اس کائنات میں مرکزی حیثیت رکھتا ہے اسے اپنے ذمہ داریوں کو سمجھنا چاہیے اور زندگی کے سلسلے کو آگے بڑھاتے رہنا چاہیے اس کو کسی پوائنٹ پہ ختم نہیں کرنا چاہیے زندگی کا سفر جاری رکھنا چاہیے زندگی کبھی اور کہیں بھی ٹھہرنے والی چیز نہیں ہے انسان دنیا میں آنے کے بعد مرتا ہے کوئی پیدا ہوتا ہے لیکن زندگی کا سفر تو ایسا نہیں ہے یہ کچھ ایک الگ سسٹم رکھتا ہے تو یہ لائف از اے ریس یہ زندگی کا ایک دوڑ ہے ایک دوسرے کے مقابلے میں آگے بڑھنے کی کوشش کرنا چاہیے نہ کہ پیچھے آنے کی تو بھائیو جو بھی چیزیں ہمارے راستے میں رکاوٹیں بن رہا ہے ان کو اگنور کیجئے اور سائڈ پہ کر دیجئے اور جو مثبت چیز ہے ان کو ہم لے کر آگے بڑھتے رہنا چاہیے اور زندگی جب سے پیدا ہو اور مرنے دم تک کی کوشش کرنا ہی زندگی کا دوسرا نام ہے کوشش کرنا تو میرے بھائیوں آپ سے انہی الفاظوں کے ساتھ میں اجازت چاہوں گا والسلام علیکم